وينعقد نكاح المرأة الحرة البالغة العاقلة برضائها، وإن لم يعقد عليها ولي عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى بكرا كانت أو سيبا، وقالا لا ينعقد إلا بإذن ولي، ولا يجوز للولي إجبار البكر البالغة العاقلة. کہتے ہیں وَيَنْعَقِدُ نِكَاحُ الْمَرْأَةِ الْحُرَّةِ الْبَالِغَةِ، منعقد ہو جاتا ہے نکاح الْمَرْأَةِ الْحُرَّةِ الْبَالِغَةِ الْعَاقِلَةِ، ایسی عورت کا نکاح جو آزاد ہو، بالغہ ہو اور عاقلہ ہو، تو اس کا نکاح منعقد ہو جاتا ہے بِرِضَائِهَا، اس کی رضا مندی سے. وَإِن لَّمْ يَعْقِدْ عَلَيْهَا وَلِيٌّ، اگرچہ اس پر عقد نہ کیا ہو اس کے ولی نے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، بِكْرًا كَانَتْ أَوْ سَيِّبًا، باقرہ ہو یعنی کنواری ہو وہ، کا او سیبہ یا کیا ہو، سیبہ ہو یعنی شادی شدہ، بھائی پہلے سے ایک نکاح ہو چکا تھا ایک مرتبہ، بھائی تو یہاں سے صاحب قدوری یہ مسئلہ بتلا رہے ہیں بھائی، آزاد عاقلہ بالغہ لڑکی جو ہے اس کی رضامندی سے نکاح ہو جائے گا، وہ اپنی مرضی سے کہیں نکاح کرتی ہے تو اس کا نکاح کیا ہو جائے گا، منعقد ہو جائے گا، اگرچہ یہ نکاح اس پر اس کے ولی نے نہیں کیا پھر بھی منعقد ہو جائے گا. اور یہ جو آزاد عاقلہ بالغہ لڑکی ہے، چاہے کنواری ہو چاہے پہلے ایک دفعہ اس کا کیا ہو چکا، نکاح اور شادی ہو چکی ہے بھائی، اس کے بعد اب وہ چھوڑ دی ہے دوسری جگہ نکاح کر رہی ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو ولی نے اگرچہ اس پر عقد نہ کیا ہو، یاد رکھیے ولی بھائی لڑکے اور لڑکی کے نکاح کا اختیار جسے ہوتا ہے وہ ان کا ولی کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ ولی کہلاتا ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَلَا يَجُوزُ، وقالا اور صاحبین فرماتے ہیں، لا ينعقد منعقد نہیں ہوگا، الا بِإِذْنِ وَلِيٍّ مگر اس کے، مگر ولی کی اجازت سے. صاحبین فرماتے ہیں ولی کی اجازت ضروری ہے بھائی، وہ معلوم ہوا وہ خود اپنا نکاح کرے گی تو منعقد نہیں ہوگا، لیکن فتویٰ امام صاحب کے قول پر ہے کہ آزاد عاقلہ بالغہ کہیں نکاح کرتی ہے تو اس کا نکاح منعقد ہو جائے گا بھائی. البتہ یہ ہے ضروری ہے کہ اپنے جوڑ والوں میں ہو، برابر کے لڑکا کیا ہو، اس کے کم از کم برابر کا ہو یا اس سے اعلیٰ ہو. ادنا ہوا اور ولی اس پر ناخوش ہو تو پھر وہ نکاح ہی نہیں ہوا. لڑکا کم خاندان کا ہے، مولانا آگے تفصیل آ جائے گی بھائی کفاعت کی، وہاں خوب تفصیل بیان ہوگی. جی ولا يجوز للولي اجبار البكر البالغة العاقلة، اور جائز نہیں ہے ولی کے لیے کہ وہ اجبار، کیا جائز نہیں ہے، عاقلہ بالغہ باقرہ کو پر جبر کرنا. بھائی ولی کہیں زبردستی اس کا نکاح نہیں کروا سکتا، صغیرہ ہے، صغیرہ نابالغہ ہے، لڑکا ہے یا لڑکی، ان کا نکاح تو ولی کروا سکتا ہے جہاں چاہے بھائی، لیکن جب بالغہ ہو گئی اس کے بعد اب ولی کہیں نکاح کروانا چاہتا ہے تو اس لڑکی کی یا لڑکے کی اجازت کے بغیر درست نہیں. تو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وَلَا يَجُوزُ لِلْوَلِيِّ اِجْبَارُ الْبِكْرِ الْبَالِغَةِ الْعَاقِلَةِ، جائز نہیں ہے ولی کے لیے جبر کرنا بکر باقرہ ہو جو بالغہ ہو اور عاقلہ ہو اس پر، وَإِذَا اسْتَأْذَنَ تو اسے اجازت دینی پڑے گی بھائی. اب اجازت کیسے لیں گے، طریقہ بتلا رہے ہیں بھائی،
وَإِذَا اسْتَأْذَنَهَا الْوَلِيُّ فَسَكَتَتْ أَوْ ضَحِكَتْ أَوْ بَكَتْ بِغَيْرِ صَوْتٍ فَذَلِكَ إِذْنٌ مِنْهَا وَإِنْ أَبَتْ لَمْ يُزَوِّجْهَا. اگر اجازت طلب کی اس سے اس کے ولی نے, فَسَكَتَتْ پس وہ خاموش رہی. وہ جو باقرہ بالغہ عاقلہ ہے اس سے ولی اجازت لینے گیا کہ میں تمہارا فلاں جگہ نکاح کروانا چاہتا ہوں, فلاں فلاں لڑکا ہے اس کے ساتھ بھائی, فسا کہتا تو وہ خاموش رہی. او ضحکت یا ہنس پڑی, او بکت بغیر صوت یا روئی بغیر آواز کے, فذالک اذن منہا تو یہ اس کی طرف سے اجازت ہے. تو صراحتاً زبان سے کہنا ضروری نہیں ہے بھائی, اگر وہ خاموش رہتی ہے یا ہنس پڑتی ہے یا بغیر آواز کے روتی ہے تو یہ سب کیا سمجھے جائیں گے, اجازت. وجہ یہ کہ لڑکی میں حیا بہت زیادہ ہوتی ہے تو اس کے لیے زبان سے ہاں کہنا بڑا مشکل کام ہے بھائی, تو اس کا خاموش رہنا ہی کس چیز کی علامت ہے, رضامندی کی. ہنس پڑنا یہ بھی رضامندی کی علامت ہے, اور رونا بغیر آواز کی یہ بھی کس چیز کی علامت ہے, رضامندی کی. ہاں آواز کے ساتھ روئے ولی بتلا رہا ہے بھائی میں نے نکاح کر دیا یا نکاح کرنے لگا ہوں, وہ دھاڑے مار مار کر رونے لگی, یہ مولانا معلوم ہوا یہ نفرت کی وجہ سے رو رہی ہے کہ یہ کیا کر رہے ہو, کس کے ساتھ میرا نکاح کر رہے ہو یا کس کے ساتھ میرا نکاح کیا بھائی, تو یہ اجازت نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں وہ ان ابت لم یزوجھا, اور اگر اس نے انکار کر دیا تو اس کا نکاح نہ کروائے بھائی اس کے ساتھ بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ بھائی خاموش رہنا یہ اجازت کیسے ہے بھائی, وہ خاموش رہے پھر بھی کیا شمار کریں گے اجازت؟ کہتے ہیں کہ اس لیے کہ اس میں حیا بہت زیادہ ہوتی ہے, اس کے لیے ہاں کہنا بڑا مشکل ہے. البتہ نہیں کہنے میں تو کوئی شرم اور وہ نہیں ہے, تو اگر اسے تو اس کا خاموش رہنا رضامندی کی علامت ہے, انکار کی علامت نہیں ہے بھائی. اگر انکار ہوتا تو اس میں کوئی حیا والی بات نہیں تھی, تو وہاں وہ کہہ سکتی تھی بھائی. وَإِذَا اسْتَأْذَنَ السَّيِّبَ فَلَا بُدَّ مِنْ رِضَائِهَا بِالْقَوْلِ, اور جب اجازت طلب کی سیبہ یعنی شادی شدہ سے بھائی, فلا بد من رضائها, تو ضروری ہے اس کی رضامندی بالقول قول کے ساتھ. بھائی ایک لڑکی ہے, پہلے اس کی شادی ہو چکی ہے, اس کے پہلے خاوند نے اسے چھوڑ دیا ہے, تو اب یہ کنواری تو نہیں بھائی, تو اس سے اجازت لینا چاہتا ہے بھائی ولی, کہتا ہے میں فلاں جگہ فلاں لڑکے سے تمہارا نکاح کروانا چاہتا ہوں. اب اس کا خاموش رہنا یہ رضامندی نہیں ہے, بلکہ اس کا زبان سے ہاں کہنا, زبان سے اجازت دینا ضروری ہے بھائی, زبان سے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ اس کی ایک مرتبہ شادی ہو چکی ہے تو اس کی میں اس درجے وہ حیا جو ہے اس کی اس میں حیا کم ہو جاتی ہے. کنواری میں حیا بہت زیادہ اور شادی شدہ میں اس سے کچھ کم بھائی, تو لہذا یہاں اب مانع نہیں ہے, وہ زبان سے کہہ سکتی ہے بھائی, تو اب زبان سے کہنا ضروری ہے کہ میں راضی ہوں بھائی. وَإِذَا زَالَتْ بَكَارَتُهَا بِوَسْبَةٍ أَوْ حَيْضَةٍ أَوْ جَرَاحَةٍ أَوْ تَعْنِيسٍ فَهِيَ فِي حُكْمِ الْأَبْكَارِ, اور اگر زائل ہو گئی یعنی ختم ہو گئی بکارتُها, اس لڑکی کی بکارت بھی وسبتن اچھلنے کی وجہ سے بھائی, کھیل کود میں اچھلتے چھلانگ لگانے سے اگر اس کی بکارت زائل ہو گئی یعنی کنوارپن ختم ہوا, اور حیضتن یا حیض کی وجہ سے, کثرت سے حیض کی وجہ سے بھی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ بکارت زائل ہو جاتی ہے, اور جراحتن یا کسی زخم وغیرہ کی وجہ سے, اور تعنیس یا تعنیس کی وجہ سے بھائی, تعنیس کا معنی ہے لڑکی کا بالغ ہونے کے بعد بڑی مدت تک بغیر شادی کے رہنا. سمجھ میں آیا؟ بغیر شادی کے بڑی مدت تک رہی بھائی, کافی عمر ہو گئی اور اس کی وجہ سے اس کی بکارت خود بخود کیا ہو گئی, ختم ہو گئی بھائی, بہت سال گزر گئے. تو کہتے ہیں اگر اس کی بکارت زائل ہو جائے کودنے کی اچھل کودنے کی وجہ سے,
او حیضت یا حیض کی وجہ سے، او جراحت یا زخم کی وجہ سے، او تعنیف یا مدت تک بغیر نکاح کے رہنے کی وجہ سے، فہیہ فی حکم الابکار، تو یہ کس کے حکم میں ہے؟ باقرہ کے حکم میں، باقرہ کے حکم میں ہی ہے بھائی، بات سمجھ میں آئی بھائی؟ وَإِن زَالَتْ بَكَارَتُهَا بِالزِّنَا فَهِيَ كَذَالِكَ، یہ قزا کاف، دو کاف اکٹھے لکھیں، یہ مخفف ہے کذالک کا بھائی، فہیا کذالک عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، اور اگر اس کی زائل ہوئی ہے بکارت زنا کی وجہ سے تو یہ اسی طرح ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، بھائی اگر اس کی بکارت زنا کی وجہ سے ختم ہوئی ہے تو کیا آپ اسے طیبہ شمار کریں گے یا باقرہ؟ بھائی طیبہ کا حکم اور باقرہ کا حکم، اور ابھی بتلایا باقرہ سے اجازت دینے کے لیے خاموشی کافی ہے اور طیبہ سے اجازت دینے کے لیے زبان سے اس کی رضامندی ضروری ہے، تو دونوں کا حکم الگ ہے، تو اب ایک لڑکی ہے اس کی بکار، اس کی شادی تو نہیں ہوئی لیکن اس کی بکارت زائل ہو چکی ہے، ختم ہو چکی ہے زنا کی وجہ سے، تو امام صاحب فرماتے ہیں یہ اب بھی باقرہ کے حکم میں ہے، کس کے حکم میں ہے؟ باقرہ کے حکم میں اسے سمجھا جائے گا۔ وقال رحمهم الله تعالى هي في حكم الطيب، اور صاحبین رحمهم الله فرماتے ہیں یہ طیبہ کے حکم میں ہے، تو اس پر طیبہ کے احکام لاگو ہوں گے۔ وَإِذَا قَالَ الزَّوْجُ لِلْبِكْرِ بَلَغَكِ النِّكَاحُ فَسَكَتْتِ وَقَالَتْ بَلْ رَدَدْتُ فَالْقَوْلُ قَوْلُهَا وَلَا يَمِينَ عَلَيْهَا، اور جب خاوند نے کہا باقرہ سے، وہی ایک ولی نے کیا کیا، باقرہ کا نکاح کروا دیا، اب خاوند نے کہا بھائی بالغ کی نکاح ہو، پہنچی تھی تجھے نکاح کی خبر، فسکت تھی تو تو خاموش رہی تھی، وقالت بل ردت تو، اور وہ لڑکی کہتی ہے نہیں بلکہ میں نے تو رد کر دیا تھا، خاوند کیا کہتا ہے، اختلاف آیا بھائی اس مسئلے میں، بھائی خاوند کہتا ہے تمہیں نکاح میں خبر پہنچی تھی تو تم خاموش رہی تھی، اور خاموش رہنا کس چیز کی علامت ہے؟ رضامندی کی علامت ہے، وہ کہتی ہے نہیں بل ردت تو، بلکہ میں نے تو کیا کر دیا تھا، رد کر دیا تھا، فالقول قولها، تو قول اسی کا معتبر ہے، ولا یمین علیہا، اور اس لڑکی پر کوئی قسم بھی، تو قول اس لڑکی کا معتبر ہے، معلوم ہوا اس نے نکاح کو وہ کیا کر چکی ہے، رد کر چکی ہے بھائی، رد کر چکی ہے بھائی، تو معلوم ہوا نکاح منعقد ہی نہیں ہوا، جب اس نے رد کر دیا تو کیا ہوا، نکاح اوپر پڑا یا نہیں بھائی، اس کی اجازت ضروری ہے، جب اس کی طرف سے اجازت ہی نہیں ہے تو نکاح کیسے منعقد ہوا، تو جب اس نے کہا میں نے تو رد کر دیا تھا، اس وقت انکار کر دیا صاف لفظوں کے اندر بھائی، تو اب نکاح رد ہوا، مولانا اس کا عورت کا قول معتبر ہے اور اس پر قسم بھی نہیں ہے بھائی، اسے قسم بھی نہیں اٹھوائیں گے اس بات پر کہ تم قسم کھاؤ اس مسئلے پر کہ تم نے رد کیا تھا، بلکہ صرف اس نے کہہ دیا میں نے کیا کیا تھا، رد کر دیا تھا۔ ولا يستحلف في النكاح عند ابي حنيفه رحمه الله وقال يستحلف فيه، اور قسم نہیں لی جائے گی نکاح کے باب میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک، اور صاحبین فرماتے ہیں قسم لی جائے گی اس کے اندر، بھئی امام صاحب کا قول گزرا کہ عورت کا، اس لڑکی کا قول معتبر ہے اور اس پر قسم بھی نہیں، امام صاحب فرماتے ہیں آٹھ چیزیں ایسی ہیں جن کے اندر قسم نہیں آتی بھئی، ان میں قسم نہیں لی جائے گی، آٹھ چیزیں ہیں بھائی، آٹھ چیزیں، ان آٹھ میں سے ایک نکاح بھی ہے بھائی، ان آٹھ میں سے ایک نکاح بھی ہے بھائی، باقی چیزیں یہ آپ کے حاشیے میں دی ہوئی آپ دیکھ سکتے ہیں بھائی، تو اس میں قسم بھی نہیں دی جائے گی، دیکھو بغیر قسم کے وہ رد کرے تو کیا ہو جائے گا، رد ہو جائے گا نکاح، اور صاحبین فرماتے ہیں نہیں نکاح کے بعد میں بھی کیا کی جائے گی، قسم لی جائے گی۔ وَيَنْعَقِدُ النِّكَاحُ بِلَفْظِ النِّكَاحِ وَالتَّزْوِيجِ وَالتَّمْلِيكِ وَالْهِبَةِ وَالصَّدَقَةِ وَلَا يَنْعَقِدُ بِلَفْظِ الْإِجَارَةِ وَالْإِعَارَةِ وَالْإِبَاحَةِ، اب بتلا رہے ہیں یہاں سے کن کن لفظوں سے نکاح منعقد ہو جائے گا بھائی، کن کن لفظوں سے، یاد رکھیے وہ لفظ
جن کے ذریعے دوسرے کو کسی چیز کا پکا مالک بنایا جاتا ہے ہمیشہ کے لیے، ان سے تو نکاح منعقد ہو جائے گا، اور جن میں دوسرے کو مالک نہیں بنایا جاتا ہمیشہ کے لیے ان سے نکاح منعقد نہیں ہو. کیا ضابطہ ہوا؟ جن لفظوں سے کیا دوسرے شخص کو کیا بنایا جاتا ہے؟ ہمیشہ کے لیے مالک بنایا جاتا ہے، ان سے تو نکاح منعقد ہو جائے گا، اور جن لفظوں سے دوسرے کو ہمیشہ کے لیے مالک نہیں بنایا جاتا کسی چیز کا، ان سے نکاح بھی منعقد نہیں ہوگا. لہذا اب آپ بتائیے، ایک شخص کے پاس ایک عورت آئی اور دو گواہوں کی موجودگی میں اس نے کہا میں نے تجھے اپنے نفس اپنا نفس ہبا کر دیا، میں نے اپنی ذات کو میں کیا کر دی؟ ہبا کر دی. دوسرے شخص نے کہا میں نے قبول کیا. اب آپ بتائیے نکاح منعقد ہوا یا نہیں ہوا؟ بھائی منعقد ہو گیا، اس لیے کہ ہبا کے اندر بھی کیا کیا جاتا ہے؟ کسی دوسرے شخص کو کسی چیز کا مالک بنایا جاتا ہے. اس کے مقابلے میں ایک عورت آئی اور دو گواہوں کے، دو گواہ دیکھو شرط ہے نکاح کے اندر، اسی لیے میں وہ بھی شرط ساتھ لگا رہا ہوں. ایک عورت آئی اور دو گواہوں کے سامنے ایک آدمی کو اس نے کہا کہ میں نے اپنی ذات تمہیں عاریتن دے دی. اب آپ بتائیے بھائی نکاح، اور وہ آدمی کہتا ہے میں نے قبول کیا، نکاح منعقد ہوا یا منعقد نہیں ہوا؟ عاریت کس کو کہتے ہیں بھائی؟ بھائی کسی دوسرے کو کوئی چیز استعمال کے لیے دینا، دوسرے کو اس کا مالک بنایا جاتا ہے. آپ کا ساتھی آپ کے پاس آتا ہے، مجھے آپ کی سائیکل چاہیے، موٹر سائیکل چاہیے تھوڑی دیر کے لیے، پھر تو یہ عاریت ہے مولانا، وہ اپنا کام پورا کر کے پھر چیز واپس لا کر آپ کو دے دیتا ہے. تو عاریت میں دوسرے کو مالک تو نہیں بنایا جاتا بھائی، تو لہذا اس سے نکاح یہاں پر منعقد نہیں ہوگا. تو کہتے ہیں وَيَنْعَقِدُ النِّكَاحُ بِلَفْظِ النِّكَاحِ وَالتَّزْوِيجِ، منعقد ہو جاتا ہے نکاح، نکاح کے لفظ سے بھی اور تزویج کے لفظ سے بھی، کیونکہ یہ دونوں تو استعمال ہی کس کے اندر ہوتے ہیں؟ نکاح میں بھائی. تزویج کا معنی بھی نکاح کرنا، کروانا، شادی کروانا. وَالتَّمْلِيكِ، اور کس لفظ سے؟ تملیک کے لفظ سے. عورت آئی اور اس نے کیا کہا کہ میں نے تمہیں اپنا مالک بنا دیا، تو اس میں بھی نکاح منعقد ہو جائے گا. وقت صدقاتی، عورت آئی اس نے کہا میں نے اپنی ذات تمہیں صدقہ کر دی، صدقے میں بھی کیا کیا جاتا ہے؟ دوسرے کو مالک بنایا جاتا ہے، تو ان سب سے نکاح منعقد ہو جائے گا. ولا ينعقد بلفظ الاجارتی، اور نکاح منعقد نہیں ہوتا اجارہ کے لفظ سے. اجارہ بھائی کرائے پر کوئی چیز دینا، اس میں دوسرے کو مالک بنایا جاتا ہے نہیں، لہذا اسے نکاح منعقد نہیں ہوگا. بل اعارتی، اور عاریت کے لفظ سے بھی نکاح منعقد نہیں ہوگا. بل اباحتی، اور اباحت کے لفظ سے بھی نکاح منعقد. اباحت کا معنی ہے مباح کرنا کسی کے لیے کوئی چیز، بھائی نفع اٹھانے کی اجازت دینا، نفع اٹھانے کی. بھائی آپ اپنے ساتھی کے ساتھ ایک کمرے میں رہتے ہیں، آپ نے اپنے ساتھی سے کہا بھائی میری یہ جتنی چیزیں پڑی ہیں ان سے نفع اٹھانا آپ کے لیے مباح ہے، میری کوئی بھی چیز آپ کو ضرورت پڑے تو یہاں استعمال کر سکتے ہیں، تو آپ نے فائدہ اٹھانے کی اجازت دی ہے، چیزوں کا مالک اسے نہیں بنایا، لہذا یہ تو اباحت میں بھی دوسرے کو مالک نہیں بنایا جاتا، لہذا اس سے نکاح منعقد نہیں ہوگا. وَيَجُوزُ نِكَاحُ الصَّغِيرِ وَالصَّغِيرَةِ إِذَا زَوَّجَهُمَا الْوَلِيُّ بِكْرًا كَانَتِ الصَّغِيرَةُ أَوْ سَيِّبًا، اور جائز ہے چھوٹے بچے اور چھوٹی بچی کا نکاح کرنا، جائز ہے ان کا نکاح، جائز ہے مانا چھوٹے بچے اور چھوٹی بچی کا نکاح جائز ہے. اذا زوجهما الولی، جب ان کا نکاح کروائے ان کا ولی، بکرن کانت الصغیرۃ او سیبا، باقرہ ہو وہ چھوٹی بچی او سیبا، یا کیا ہو؟ سیبا یا سیبا ہو. مانا صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ولی کو ہمارے نزدیک صغیرہ پر ولایت اجبار حاصل ہے، وہ کہیں بھی چاہے تو اس کا نکاح کروا سکتا ہے، اسے کیا کہتے ہیں؟ ولایت اجبار.
اس کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے بھائی، ولی خود کہیں نکاح کروانا چاہتا ہے تو یہ صغیرہ ہے ابھی بالغ ہی نہیں ہوئی، یا صغیر ہے ابھی بالغ ہی نہیں ہوا بھائی، تو ولی کوئی، ہاں جیسے ہی بالغ ہوں گے بھائی فوراً اب ولی کا یہ اختیار ختم ہو جائے گا، اب زبردستی کہیں نکاح کروانا چاہے تو نکاح نہیں کروا سکتا۔ تو صغیر ہونا علت ہے ولی کو نکاح کی ولایت حاصل ہوتی ہے مولانا، باقرہ یا طیبہ ہونا اس کی علت نہیں ہے بھائی۔ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک باقرہ اور طیبہ ہونا علت ہے، تو ان کے نزدیک جو بھی باقرہ ہے ولی کو اس پر ولایت اجبار حاصل ہے، جہاں چاہے اس کا نکاح کروا سکتا ہے، اور طیبہ ہو تو پھر ولی نہیں کروا سکتا اس کی اجازت کے بغیر۔ تو ان کے نزدیک دار و مدار کس چیز پر ہے؟ باقرہ یا طیبہ ہونے پر۔ باقرہ ہے تو ولی کو اختیار ہے، باقرہ نہیں تو ولی کو اختیار بھی۔ ہمارے نزدیک دار و مدار صغر پر ہے، اگر نابالغ ہے تو ولی کو اختیار ہے، اگر نابالغ نہیں بالغ ہو چکی ہے پھر ولی کو اختیار نہیں۔ مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اسی لیے کہا کہ صغیر اور صغیرہ کا نکاح جائز ہے جب ان کا ولی ان کا نکاح کروائے، بکرن کانت صغیرہ تو طیبہ، باقرہ ہو وہ صغیرہ یا طیبہ، معلوم وہ باقرہ طیبہ سے ہمارے نزدیک کوئی فرق نہیں پڑتا، اصل دار و مدار کس چیز پر ہے؟ صغیر ہونے پر، کہ چھوٹے ہوں بالغ نہ ہو بھائی۔ والولی هو العصبہ، اور ولی جو ہے وہ عصبہ ہے بھائی، ولی کیا ہے؟ عصبہ بھائی۔ یاد رکھیے اس کا باب آئے گا آخر میں، قضوری کے آخر میں بتلائیں گے بھائی۔ عصبہ وہ عورت کے وہ مذکر رشتہ دار کے درمیان میں کسی عورت کا واسطہ نہ آتا ہو، عورت کے وہ رشتہ دار، وہ مرد رشتہ دار کے درمیان میں کسی عورت کا واسطہ نہ آتا ہو، میں کسی بھی شخص کے۔ عصبہ کون کہلاتے ہیں بھائی؟ سمجھ میں آیا بھائی؟ عورت نہ لگا، عورت کی قید ضروری نہیں ہے، بس کسی شخص کے عصبہ کون کہلاتے ہیں؟ اس کے وہ رشتہ دار کے درمیان میں کسی عورت کا واسطہ نہ آئے بھائی، واسطہ نہ آئے۔ مثلا بھائی باپ ہے، باپ کے ساتھ تعلق ہے، درمیان میں کسی عورت کا واسطہ نہیں بھائی۔ ہاں نانا کے ساتھ بھی تعلق ہے، رشتہ ہے، لیکن درمیان میں کس کا واسطہ ہے؟ ماں کا واسطہ ہے، درمیان میں عورت کا واسطہ آ گیا، معلوم ہوا نانا عصبہ نہیں، نانا عصبہ نہیں۔ اسی طرح بھائی کسی شخص کی جو اولاد ہے وہ بھی اس کی عصبہ ہے، کیونکہ درمیان میں کوئی عورت کا واسطہ نہیں، عورت کا واسطہ نہیں۔ سمجھ میں آیا؟ یہاں ماں کو نہیں دیکھیں گے بھائی، ماں اگر وہ اس کی ماں ہے تو یہ بھی تو اس کا باپ ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو درمیان میں یوں یہ نہیں کہیں گے کہ عورت کا واسطہ بھائی، تو براہ راست اس کی اولاد ہے بھائی۔ اسی طرح بھائی ہیں بھائی، بھائی بھائی بھی کسی شخص کے عصبہ ہوتے ہیں، عصبہ، کیونکہ درمیان میں کسی عورت کا واسطہ نہیں۔ آپ کہیں گے درمیان میں ماں کا واسطہ ہے، بھائی ماں کا واسطہ تو ساتھ باپ کا بھی تو واسطہ ہے، تو ماں کی طرف اب ہم نہیں دیکھیں گے بلکہ کس کی طرف دیکھیں گے؟ باپ کی لحاظ سے دیکھا جائے تو درمیان میں کسی عورت کا واسطہ نہیں ہے بھائی۔ تو عصبہ سمجھ میں آیا بھائی؟ کسی شخص کے وہ رشتہ دار جو درمیان کے درمیان میں کسی عورت کا واسطہ نہ آئے۔ اب یاد رکھیے عصبات میں سب سے قریبی درجہ اور سب سے اولا جو ہے وہ بیٹے ہیں بھائی، بیٹے پوتے نیچے تک بھائی۔ دوسرے درجے پر ہے باپ دادا وغیرہ اوپر تک بھائی۔
تیسرے درجے میں سگے بھائی ہیں بھائی، اسی طرح ترتیب سے ہے بھائی. تو پہلا درجہ کس کا عصبات میں؟ سگے بیٹے ہیں جی، بیٹے نیچے تک، بیٹے، پوتے، پڑ پوتے، ہاں لکڑ پوتے، سکڑ پوتے، یہ سارے آ گئے، بیچ میں کوئی عورت کا واسطہ نہیں بھائی. اور اس کے بعد دوسرا درجہ کس کا ہے؟ باپ دادا، پر دادا اوپر تک بھائی. تیسرے درجے پر سگے بھائی ہیں بھائی، اسی طرح اور ترتیب ان میں چلتی ہے بھائی، آگے تفصیل آ جائے گی بھائی. تو کہتے ہیں والولی والعصبۃ، ولی جو ہیں وہ عصبہ ہی ہیں. فإن زوجہ الأب أو الجد فلا خيار لهما بعد البلوغ. تو درجہ بہ درجہ مانا نا، صغیرہ کی ولایت کسے حاصل ہے یا کسی لڑکی کے نکاح کی ولایت کسے حاصل ہے بھائی؟ سب سے پہلا درجہ کس کا؟ عصبات میں پہلا درجہ کس کا؟ بیٹوں کا. لیکن یہاں جو کنواری ہے اس کے تو بیٹے نہیں ہیں، لہذا آپ دوسرے درجے والے آ گئے، وہ کون ہیں؟ باپ. تو معلوم ہوا سب سے زیادہ کس کو ولایت حاصل ہے ان پر؟ پہلا درجہ باپ کا ہے مولانا. اگر باپ نہیں، اس کے بعد دوسرا درجہ کس کا ہے؟ دادا کا ہے. دادا کا ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ اگر دادا وغیرہ بھی اوپر کوئی نہیں ہے تو پھر اس کے بعد کس کو ولایت حاصل ہے؟ سگے بھائی کو. ترتیب سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ آپ بھائی، تو یہ جو ولی ہیں یہ عصبہ ہیں بھائی، یہ عصبہ ولی ہیں. ان کو نکاح کا اختیار ہوتا ہے کہ یہ کسی صغیر اور صغیرہ کا نکاح کروا سکتے ہیں بھائی. آپ باپ اور دادا کہیں نکاح کرواتے ہیں اور یا کوئی اور ولی کرواتا ہے بھائی، تو دونوں کا حکم الگ ہے، یاد رکھنا. باپ اور دادا کہیں نکاح کروا دیں صغیر یا صغیرہ کا تو نکاح درست ہو گیا. اب یہ بڑے ہو جائیں تو بھی ان کو اختیار نہیں ہے بھائی کہ کہیں ہمیں یہ نکاح قبول نہیں. لیکن اگر باپ اور دادا کے علاوہ کسی اور ولی نے نکاح کروایا تو بالغ ہو جانے کے بعد اختیار ہے مولانا. بالغ ہو جانے کے بعد کیا ہوگا؟ انہیں اختیار ہوگا بھائی. اور وہ یہ کہ مثلا صغیرہ ہے، وہ جس مجلس میں، یا صغیر ہے یا صغیرہ ہے، جس مجلس میں بالغ ہوں اسی مجلس میں فوراً یہ کہنے بالغ ہوتے کہ یہ نکاح مجھے قبول نہیں ہے، میں اس نکاح کو کیا کرتا ہوں؟ رد کرتا ہوں یا رد کرتی ہوں. لیکن صرف یہ کہہ دینے سے نکاح ختم نہیں ہوگا، پھر قاضی کے پاس جائیں گے اور قاضی کیا کر دے گا؟ نکاح کو فسخ کروا دے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ باپ اور دادا کے علاوہ، باپ اور دادا نے نکاح کروایا پھر اختیار نہیں والا نا، اس لیے کہ ان کی شفقت بڑی کامل ہے، لہذا انہوں نے معلوم ہوا نکاح کروایا ہے تو کوئی مصلحت ہوگی، ان کا فائدہ ہی ہوگا، کوئی نقصان نہیں. لیکن ان کے علاوہ جو ولی ہیں، ولایت تو انہیں بھی حاصل ہے لیکن ان کی شفقت اتنے کامل درجے کی نہیں، لہذا شریعت نے کہہ دے دیا لڑکے اور لڑکی کو، صغیر اور صغیرہ کو اختیار دے دیا کہ جس مجلس میں بالغ ہوں اسی مجلس میں کیا کہنا ضروری، فوراً یہ کہیں کہ اس نکاح کو میں کیا کرتا ہوں؟ رد کرتا ہوں، یہ نکاح مجھے قبول نہیں ہے، یہ کہنا ضروری. اگر یہ نہ کہا اسی مسجد میں تو خیار ختم ہو جائے گا مولانا، پھر نکاح فسخ کرنے کا اختیار. اور صرف یہ کہہ دینے سے نکاح ختم نہیں ہوگا، بلکہ پھر کیا کرنا پڑے گا؟ قاضی کے پاس جائیں گے اور قاضی ان کا نکاح فسخ کروا دے گا بھائی. تو یہی بات بیان کر رہے ہیں صاحب قدوری، کہتے ہیں فإن زوجهما الأب أو الجد فلا خيار لهما بعد البلوغ. بس اگر ان دونوں، ان کا نکاح کروایا، یعنی صغیر یا صغیرہ کا، کس نے نکاح کروایا؟ الاب او الجد، باپ نے یا دادا نے، فلا خیار لہما بعد البلوغ، تو انہیں کوئی اختیار نہیں ہے بالغ ہو جانے کے بعد بھائی، نکاح فسخ نہیں کر سکتے یہ. وان زوجهما غیر الاب والجد فلکل واحد منهما الخيار. اور اگر ان کا نکاح کروایا باپ اور دادا کے علاوہ کسی نے، فلکل واحد منہما الخیار، ان دونوں میں سے
ہر ایک کو اختیار ہے، ان شاء اقام علی النکاح و ان شاء فسخ، چاہے تو نکاح پر قائم رہیں اور چاہے تو نکاح کو کیا کر دیں، فسخ کر دیں بھائی. تو باپ ہو تو باپ ہے، سب سے پہلے ان میں ولی، پھر باپ ہے مولانا، باپ نہیں ہوگا اس کے بعد دادے کا ہے، اگر دادا بھی نہیں ہے پھر اس کے بعد سگے بھائی وغیرہ کا کو ولایت حاصل ہوگی بھائی. ولا ولایت لعبد ولا لصغیر ولا لمجنون ولا لکافر علی مسلمۃ، اور ولایت حاصل نہیں ہے کسی غلام کو اور نہ کسی صغیر کو اور نہ کسی مجنون کو اور نہ کافر کو، مسلمان پر، مسلمان مسلمہ پر بھائی، مسلمہ مسلمان ہے، صغیرہ ہے، کوئی غلام بھائی، غلام خود پر ولایت حاصل نہیں ہوگی مولانا، سمجھ میں آیا بھائی؟ اس لیے کہ غلام کو اپنے نفس پر ولایت حاصل نہیں ہوتی، تو صغیرہ پر کیسے اس کو ولایت دے دی جائے بھائی. یہ اسی طرح صغیر ہے مولانا، صغیر کو خود اپنے نفس پر ولایت نہیں ہوتی، اسے بھی لہذا صغیرہ پر ولایت حاصل نہیں ہوگی، سمجھ میں آیا؟ جبکہ یہ کیا ہوں، اس کے عصبات میں سے ہوں بھائی، بات یہ چل رہی ہے، کیونکہ ولایت عصبات کے ہوتی ہے، تو غلام اس کا عصبات میں سے ہے، تو صغیرہ پر، مسلمان صغیرہ پر اسے ولایت حاصل نہیں ہے بھائی. اسی طرح صغیر کو بھی، مجنون کو بھی بھائی، اور اسی طرح کافر کو بھی مسلمان صغیرہ پر ولایت حاصل نہیں ہے بھائی، اس لیے کہ کافر کو مسلمان پر ولایت حاصل نہیں ہوتی بھائی. وقال ابو حنیفہ رحمہ اللہ یجوز لغیر العصبات من الاقارب التزویج مثل الاخت والام والخالہ. بھائی اوپر صاحب قدوری نے بتلایا کہ ولی کون ہے، عصبہ ہے بھائی، عصبہ عصبہ بھائی، اور میں نے بتلایا عصبات کون ہے، وہ مذکر کے وہ کہ اس صغیر یا صغیرہ کے ساتھ ان کے رشتے میں واسطہ کسی عورت کا نہ آتا ہو بھائی، تو یہ عصبات ہے مولانا. تو ان کے علاوہ کسی کو ولایت حاصل نہیں صاحبین کے نزدیک بھائی، لیکن امام صاحب فرماتے ہیں ان کے علاوہ، ان عصبات کے علاوہ اور جو قریبی عزیز ہیں انہیں بھی ولایت حاصل ہے، وہ بھی کیا کر سکتے ہیں، صغیر یا صغیرہ کا نکاح کروا سکتے ہیں بھائی. جیسے کہ بہن ہے یا ماں ہے یا خالہ ہے بھائی، تو یہ اب عصبات میں سے نہیں ہے، لیکن عصبات میں سے اگر کوئی نہ ہو تو امام صاحب کے نزدیک انہیں ولایت حاصل ہوگی بھائی. یہ کیا کروا سکتے ہیں، صغیر یا صغیرہ کا نکاح کروا سکتے ہیں، لیکن صاحبین فرماتے ہیں نہیں، یہ نکاح نہیں کروا سکتے، انہیں ولایت حاصل نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں وقال ابو حنیفہ رحمہ اللہ یجوز لغیر العصبات من الاقارب التزویج، کہ جائز ہے عصبات کے علاوہ رشتہ داروں میں سے ان کے لیے بھی جائز ہے. کیا جائز ہے، التزویج، نکاح کروانا، یعنی صغیر اور صغیرہ کا، مثل الاخت والام والخالتی، جیسے کہ بہن ہے، والامی اور ماں ہے، والخالتی اور خالہ ہے. ومن لا ولی لها اذا زوجها مولاها الذي اعتقها جازا. بھئی ایک صغیرہ ہے، اسے کسی شخص نے آزاد کیا، آپ اس کے عصبات میں سے کوئی بھی نہیں ہے، جب عصبات میں سے کوئی بھی نہیں ہے تو یاد رکھیے اب اس کا وہ آقا جس نے اسے آزاد کیا اسے اس پر ولایت حاصل ہے، وہ کیا کر سکتا ہے، اس کا نکاح کروا سکتا ہے. یہ معنی ہے ومن لا ولی لہا، اور وہ عورت جس کا کوئی ولی نہ ہو، وہ صغیرہ جس کا کوئی ولی نہ ہو، اذا زوجہ مولاہ الذی اعتقہا، جب اس کا نکاح کروا دیا اس کے اس آقا نے جس نے اسے آزاد کیا تھا، جازا، تو یہ بھی جائز ہے. وَإِذَا غَابَ الْوَلِيُّ الْأَقْرَبُ غَيْبَةً مُنْقَطِعَةً جَازَ لِمَنْ هُوَ أَبْعَدُ مِنْهُ أَنْ يُزَوِّجَهَا، اور جب غائب ہو جائے ولی اقرب، قریبی ولی مولانا، بھائی دیکھو سب سے پہلے ولایت صغیر اور صغیرہ میں کسے حاصل ہے، باپ کو، اس کے بعد دادا کو، تو باپ ہوا ولی اقرب، قریبی ولی بھائی،
اب ایسا ہوا کہ باپ کہیں چلا گیا ہے, غیبت منقطع کے ساتھ وہ غائب ہے, بھائی باپ کیا ہے غائب, کہیں کیا ہوا ہے مولانا, غیبت منقطع غائب ہے, اور غیبت بھی کون سی ہے, غیبت منقطع ہے. تو اس صورت میں جو اس سے دور کا ولی ہے, باپ کے بعد دوسرا ولی کون تھا, دادا, تو دادا کے لیے جائز ہے کہ اس کی غیر موجودگی میں اس کا نکاح کروا سکتا ہے. کوئی مناسب موقع آیا, کوئی مناسب رشتہ آیا, باپ تو غائب ہے غیبت منقطع کے ساتھ, اس کے ساتھ تو رابطے کی کوئی صورت نہیں ہے, ادھر یہ رشتہ ہاتھ سے جاتا ہے, اگر باپ کا انتظار کریں, باپ کا انتظار کریں تو یہ رشتہ ہاتھ سے نکل جائے گا, لہذا باپ کے بعد جو اگلا ولی ہے دور کا ولی یعنی دادا, وہ کیا کر سکتا ہے, اس کا نکاح کروا سکتا ہے بھائی. تو کہتے ہیں وہ اذا غاب الولی الاقرب غیبتا منقطعۃ, جب غائب ہو کر سب سے قریبی ولی غیبت منقطع کے ساتھ, جاز لمن ہوا ابعد منہ, تو جائز ہے اس ولی کے لیے جو اس سے دور ہے کہ ان یزوجھا, کہ وہ کیا کر دے, اس کا نکاح کروا دے. بھائی غیبت منقطع کا کیا معنی, خود صاحب حضوری بتلا رہے ہیں, والغیبت المنقطعۃ ان یکون فی بلد لا تصل الیہ القوافل فی السنۃ الا مرۃ واحدہ, اور غیبت منقطع یہ ہے کہ وہ ہو ایسے شہر کے اندر کے پہنچتے نہ ہو وہاں پر قافلے, قوافل جمع قافلہ کی, کہ وہاں قافلے نہ پہنچتے ہو, فی السنۃ سال بھر میں, یعنی پورے سال میں, الا مرتا واحدہ مگر ایک مرتبہ, باپ ایسی جگہ پر ہے کہ سال میں صرف ایک ہی دفعہ قافلے وہاں پہنچتے ہیں, تو یہ غیبت منقطع ہے. اور جب تو باپ سب سے قریبی ولی, جب وہ ایسی غیبت کے ساتھ غائب ہے, کوئی رابطے کی صورت نہیں, رشتہ بڑا مناسب اور اچھا ملا ہے, تو اب اس سے جو دور کا ولی ہے تو وہ کیا کر سکتا ہے, اس کا نکاح کروا سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, تو جو سب سے قریبی ولی ہوگا اس کی غیر موجودگی میں, اس سے جو دور والا ولی ہے وہ نکاح کروا سکتا ہے. تو صاحب قدوری نے غیبت منقطع کی کیا تفصیل بیان کی, کہ وہ ایسے شہر میں ہو جہاں سال بھر میں قافلے ایک ہی مرتبہ پہنچتے ہوں, لیکن یہ مفتا بھی قول نہیں ہے مولانا. بعض علماء نے اور غیبت منقطع بیان کی, انہوں نے کہا کہ باپ جو ہے وہ سفر شرعی کی مسافت پر ہو, یعنی تین دن تین رات کے سفر پر ہے, تین دن تین رات کے سفر پر ہے, یہ غیبت منقطع ہے. لیکن فتویٰ اس پر ہے کہ نہ تو ایسے شہر کی شرط ہے جہاں سال میں ایک دفعہ قافلے جاتے ہوں, نہ سفر شرعی کی شرط ہے, بس وہ دیکھا جائے گا موقع کو مولانا. اگر اتنا موقع نہیں ہے, اتنا انتظار وہ لوگ نہیں کریں گے کہ باپ آ سکے, یعنی ولی اقرب پہنچ سکے, تو پھر دور والے ولی کو اختیار ہوگا, وہ کیا کر سکتا ہے, نکاح کروا سکتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو باپ سے رابطے کی بھی کوئی صورت نہیں ہے, اور وہ اتنی مسافت پر ہے کہ اگر اس کا انتظار کیا جائے تو اتنی دیر میں رشتہ ہاتھ سے نکل جائے گا, تو اس سے جو دور کا ولی ہوگا اسے اختیار ہوگا, وہ نکاح کروا سکتا ہے بھائی. لیکن اگر رابطہ ہو سکتا ہے یا وہ آ سکتا ہے, تو پھر اس صورت میں درست نہیں مولانا, اب اس کی اجازت پر موقوف ہوگا, وہ اجازت دے گا تو ہوگا, اجازت نہیں دے گا تو نکاح نہیں ہوگا. وَالْكَفَاءَةُ فِي النِّكَاحِ مُعْتَبَرَةٌ, اور کفاءت نکاح میں معتبر ہے مولانا. کفاءت کا معنی برابر ہونا, جوڑ کا ہونا. کوئی لڑکی کسی سے نکاح کرتی ہے تو جوڑ کا لڑکا ہونا چاہیے بھائی, یعنی اس کے برابر خاندان کا ہو. آگے ذکر آ جائے گا مولانا نس کن کن چیزوں میں برابری معتبر ہے, وہ آگے ذکر کر رہے ہیں صاحب قدوری. تو البتہ بس یہ بتلا رہے ہیں یہاں سے کہ شرعاً
برابری کا لحاظ رکھا گیا ہے، شرعاً معتبر ہے بھائی کہ کیا ہونی چاہیے، کفاعت ہونی چاہیے، برابری ہونی چاہیے، لڑکا کیا ہے ذات کے اندر قوم وغیرہ کے اندر لڑکی کے برابر کا ہو، اس سے ادنا درجے کا نہ ہو بھائی. تو کہتے ہیں والکفاعت فی النکاح معتبرۃ، اور برابری جو ہے نکاح کے اندر معتبر ہے. فاذا تزوجت المرأۃ بغیر کفء فللاولیاء ان یفرقوا بینہما، پس اگر نکاح کر لے کوئی اور لڑکی کوئی عورت بغیر کفء، ان بغیر کفء کے یعنی بغیر جوڑ والوں کے ساتھ لڑکے کے ساتھ نکاح کر لے، فَلِلْأَوْلِيَاءِ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَهُمَا، تو اولیاء کو حق حاصل ہے أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَهُمَا کہ وہ جدائی کروا دیں ان دونوں میں. اولیاء کو کیا حق ہے، کوئی بھائی لڑکی بالغہ ہے اور بالغہ لڑکی اپنی مرضی سے نکاح کرنا چاہتی ہے کر سکتی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ نکاح کیا کس میں ہو، جوڑ والوں میں ہو بھائی، وہ لڑکے کا خاندان وغیرہ لڑکی کے برابر کا ہو. اگر ادنا درجے کا ہے تو اولیاء کیا کروا سکتے ہیں، ان دونوں میں تفریق کروا سکتے ہیں. اور کس طرح تفریق کروائیں گے، قاضی کے پاس جائیں گے اور قاضی ان دونوں میں کیا کر دے گا، تفریق کروا دے گا. لڑکی نے کیا کیا تھا، اپنی مرضی سے نکاح کیا تھا لیکن لڑکا اس کے جوڑ کا نہیں، تو اس کے لڑکی کے جو اولیاء ہیں وہ کیا کر سکتے ہیں، نکاح کو توڑوا سکتے ہیں، قاضی کے پاس چلے جائیں گے اور قاضی کیا کر دے گا، نکاح کو ختم کر دے گا. صورت سمجھ میں آ گئی، یہ ایک قول ہے مولانا. لیکن میں نے بتلایا آپ کو بھائی فتویٰ اس پر ہے کہ نکاح منعقد ہی نہیں ہوگا. نکاح کیا ہے، اگر بغیر جوڑ والے میں لڑکی نے اپنی مرضی سے نکاح کر لیا تو نکاح منعقد ہی نہیں ہوگا بھائی. ہاں اگر اولیاء راضی ہیں پھر ٹھیک ہے مولانا، پھر نکاح ہو جائے گا. اب برابری کن کن چیزوں میں ہوگی، بتلا رہے ہیں بھائی. والکفاعت تعتبر فی النسب، اور کفاعت یعنی برابری معتبر ہے نسب کے اندر بھائی، یعنی خاندان کیا ہو، برابر کے ہوں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، خاندان برابر کے ہوں. والدینی، اور دین کے اندر بھائی، مثلا لڑکی بڑی نیک ہے، دیندار ہے، سمجھ میں آیا، اور لڑکا جو ہے فاجر و فاسق ہے، تو یہ برابری نہیں ہے، یہ برابری نہیں. والمال، اسی طرح مال کے اندر بھی برابری ہونی چاہیے بھائی. مال کے اندر برابری کا یہ معنی نہیں ہے کہ لڑکی جتنی مالدار ہے لڑکا بھی اتنا ہی مالدار ہونا چاہیے بھائی. ہاں لڑکی مالدار ہے، لڑکا بالکل مفلس ہے، محتاج مسکین ہے، تو پھر یہ اس کے جوڑ کا نہیں ہے. ہاں تھوڑا مال ہے لڑکے کے پاس، برابر میں تو نہیں ہے، لڑکی کے برابر تو نہیں ہے مالداری میں، لیکن اتنا مال ہے اس کے پاس کہ وہ لڑکی کے نفقہ دے سکتا ہے بھائی، کھانے پینے وغیرہ کپڑوں کا خرچہ دے سکتا ہے، اور مہر بھی دے سکتا ہے. مولانا مہر بھی پورا مہر نہیں مراد، بلکہ وہ مہر مراد ہے جو پہلی رات میں دیا جاتا ہے بھائی. پہلی رات میں جتنا مہر دینے کا رواج ہے اس علاقے کے اندر عموماً بھائی، اتنا مہر اتنا دے دیا جاتا ہے. کچھ نہ کچھ بھائی پہلی رات تحفے وغیرہ کے طور پر کوئی چیز جو پیش کی جاتی ہے، وہ اس کے اتنے مال کا مالک ہے تو معلوم ہوا اب ہم کہیں گے مال میں برابر ہے اس کے، سمجھنا، کفاعت ہے مال کے اندر بھائی. ہاں اگر بالکل ہی مفلس ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو پھر یہ کفاعت نہیں. تو کہتے ہیں والمالی، اور مال کے اندر بھی بھائی کفاعت معتبر ہے بھائی. مال میں کفاعت کیسے ہے، خود بتلا رہے ہیں صاحب قدوری، کہتے ہیں وہوا یکون مالکا للمہر والنفقہ، اور وہ یہ کہ وہ مالک ہو مہر کا بھی اور نفقے کا بھی بھائی، مہر کا اور نفقے دونوں کا مالک ہو بھائی. میں نے بتلایا مہر سے کیا مراد ہے، پورا مہر نہیں مراد، بلکہ وہ مہر جو پہلی رات میں عموماً دیا جاتا ہے اتنا ہونا چاہیے اس کے پاس. ون نفقہ، اور کس چیز کا مالک ہو،
نفقے کا مالک ہو, خرچہ دے سکے بھائی, وہ بھی کہتے ہیں بھائی اتنا کہ ہر روز اتنا کما سکے جس کے ذریعے اسے کھلا سکے بھائی اور لباس وغیرہ کی ضرورت پوری ہو سکے. وتعتبر فی الصنائع, اور کفات معتبر ہے فی الصنائع پیشوں کے اندر بھی بھائی, پیشوں کے اندر بھی برابری ہونی چاہیے بھائی. لڑکے کے لڑکی کے خاندان والوں کا پیشہ ہے اعلیٰ اور لڑکے کے خاندان والوں کا پیشہ کیا ہے ادنا ہے, تو پھر یہ معلوم ہوا کفاعت نہیں ہے. یہاں پر بھی کفاعت ہے, وجہ یہ مارا نا, یہ جو کفاعت جن چیزوں میں ذکر کی ہے فقہاء کرام نے, یہ وہ چیزیں ہیں جن پہ لوگ فخر کرتے ہیں بھائی. کیا کرتے ہیں؟ فخر کرتے ہیں بھائی. اور چنانچہ اب آپ دیکھیے بھائی, لوگ خاندان بڑا ہو اس پر بھی فخر کرتے ہیں, مال زیادہ اس پر بھی فخر کرتے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ دینداری ہے, اسی طرح پیشہ اعلیٰ ہو والا نا, اس پر بھی لوگ آپس میں ایک دوسرے پر کیا کرتے ہیں؟ فخر کرتے ہیں بھائی. اور ادنا درجے والے کو کیا دیے جاتے ہیں؟ اسی پر طعنے بھی بعض اوقات دیے جاتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں بھائی اتنا فخر کرتے ہیں لوگ. تو لہذا اب نکاح کے اندر بھی ان کا خیال رکھا جائے گا بھائی. سمجھ میں آئے؟ تو کل تو اولیاء کو اگر یہاں برابری نہ ہو تو اولیاء قاضی کے ذریعے یہاں جدائی کروا سکتے ہیں بھائی, کیونکہ کل پھر لوگ ان کو طعنا دیں گے بھائی کہ تمہاری لڑکی تو کس میں ہے؟ ادنا درجے کے خاندان میں ہے, یا ادنا پیشے والے کو دی ہے تم نے اپنی لڑکی وغیرہ بھائی. اور میں نے بتلایا یہ ایک قول ذکر کیا صاحب قدوری نے کہ کیا کر سکتا ہے, قاضی کے پاس جا کر جدائی کروا دیں, لیکن فتویٰ اس پر ہے کہ نکاح منعقد ہی نہیں ہوگا اگر ولی ناخوش ہو گئی. وَإِذَا تَزَوَّجَتِ الْمَرْأَةُ وَنَقَصَ مِن مَّهْرِ مِثْلِهَا فَلِلْأَوْلِيَاءِ الْإِعْتِرَاضُ عَلَيْهَا عِندَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ حَتَّى يُتِمَّ لَهَا مَهْرَ مِثْلِهَا أَوْ يُفَرِّقَهَا. بھئی ایک لڑکی نے خود نکاح کر لیا اور اپنا مہر جو ہے بڑا تھوڑا رکھوایا, مہر مثل سے کم بھائی. مہر مثل یعنی اس جیسی لڑکی کا جو مہر ہے اس کے خاندان میں, اس جیسی لڑکی کا جو مہر ہوتا ہے اس کے خاندان میں, اس سے کم مہر رکھوایا تو پھر بھی اولیاء کو اعتراض کا حق ہے بھائی, وہ قاضی کے پاس جائیں گے بھائی, یہاں تک کہ وہ کیا کر دے, وہ جو خاوند ہے اس کا مہر پورا کر دے, مہر مثل کے برابر کر دے, یا پھر کیا کر دے گا, اسے چھوڑ دے بھائی, یا تو مہر پورا کرے یا اسے کیا کر دے, چھوڑ دے بھائی. تو اولیاء کو اعتراض کا حق ہے مولانا. تو کہتے ہیں وَإِذَا تَزَوَّجَتِ الْمَرْأَةُ, اور جب نکاح کر لیا عورت نے, وَنَقَصَتْ مِنْ مَهْرِ مِثْلِهَا, اور اس نے کم کر دیا اپنے مہر مثل کو, اپنے مہر مثل میں سے کم کیا, فَلِلْ جی, اور اپنے مہر کو کیا کیا, مہر مثل سے کم کیا, فلیل اولیاء الاعتراض علیہا, تو اس کے اولیاء کو اعتراض کا حق ہے اس پر, عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام صاحب کے نزدیک, حتی یتم لہا مہر مثلہا, یہاں تک کہ خاون پورا کر دے اس کے لیے اس کے مہر مثل کو, او یفرقہا, یا اسے کیا کر دے, جدا کر دے بھائی, جدا کر دے. صاحبین فرماتے ہیں نہیں بھائی, مہر لڑکی کا حق ہے, اس نے اپنے حق میں کمی کی ہے, لہذا اولیاء کو اعتراض کا کوئی حق نہیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ صاحبین کیا فرماتے ہیں کہ مہر لڑکی کا اپنا حق ہے, اس نے اپنے حق میں کمی کر دی ہے, لہذا مہر کم رکھنے کی صورت میں اولیاء کسی قسم کا اعتراض وغیرہ نہیں کر سکتے بھائی. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں بھائی, یہ تو وہ جو کفاعت جن چیزوں میں معتبر تھی ان سے بھی بڑھ کر بات ہے بھائی مہر کم رکھنا بھائی. اس لیے
کہ مہر کی زیادتی کے ذریعے بھی لوگ فخر کرتے ہیں کہ ہماری لڑکی کا دیکھو مہر کتنا زیادہ ہے، اس کے ذریعے بھی کیا کرتے ہیں لوگ آپس میں ایک دوسرے پر فخر کرتے ہیں بھائی کہ ہمارے خاندان کی عورتوں کا مہر زیادہ ہوتا ہے. اور نیز کہتے ہیں اس کا نقصان تو پہلی چیزوں سے بھی بڑھ کر ہے. ابھی بتلایا مہر مثل، مہر مثل کسے کہتے ہیں بھائی؟ اس جیسی لڑکی ہو اس کا جو مہر ہوا کرتا ہے وہ مہر مثل کہلاتا ہے. تو جب اس لڑکی کا مہر کم ہوا تو پورے قبیلے پر اثر پڑا مولانا. اب اس قبیلے کی اور لڑکیوں کے لیے جب ہم مہر مثل کیا کریں گے، مہر مثل بنائیں گے کہ کیا ہے مہر مثل، تو یہ بھی تو اسی خاندان اور قوم کی ہے، اس کو بھی بیچ میں ملائیں گے یا نہیں ملائیں گے؟ تو اس کی وجہ سے دیکھو سارے خاندان والوں کا مہر مثل کیا ہو رہا ہے، کم ہو رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو فرق پڑے گا بھائی. وَإِذَا زَوَّجَ الْأَبُ ابْنَتَهُ الصَّغِيرَةَ وَنَقَصَ مِنْ مَهْرِ مِثْلِهَا أَوْ ابْنَهُ الصَّغِيرَ. جی یہاں سے یہ مسئلہ بتلا رہے ہیں صاحب خدوری بھائی کہ باپ اگر اپنی صغیرہ بیٹی کا یا صغیر بیٹے کا نکاح کرواتا ہے، اب صغیرہ کا مہر جو رکھواتا ہے وہ مہر مثل سے کم رکھواتا ہے. کیا کرتا ہے؟ مثلا اس کا مہر مثل ہے 1,00,000، باپ اس کا نکاح کر دیتا ہے 50,000 مہر رکھ کر. تو کہتے ہیں یہ درست ہے مولانا، باپ کی شفقت بڑی کامل ہے، معلوم ہوا کوئی نفع ہوگا، لہذا بعد میں بھی ان کو کسی قسم کا اعتراض کا حق نہیں ہے، باپ کو یہ حق ہے بھائی. یا اسی طرح صغیر کا نکاح کرواتا ہے اور وہاں پر اس کی جو بیوی ہے اس کا مہر زیادہ کر دیتا ہے، مہر مثل ہے 1,00,000، اس کا باپ 1,50,000 پر اس کا نکاح کروا دیتا ہے 1,50,000 مہر رکھ کر. کہتے ہیں باپ کروائے تو درست ہے، باپ کے علاوہ کوئی اور ولی ایسا کرے گا تو نکاح منعقد نہیں ہوگا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو دیکھو مہر مثل سے کم رکھوایا تو لڑکی کا نقصان ہوا یا نہیں ہوا بھائی؟ اسے تو مہر 1,00,000 ملنا تھا، اب کتنا ملے گا صرف مثلا 50,000. اور ماں اگر لڑکے کا ہے وہ زیادہ رکھا اور مہر لڑکے کو دینا پڑتا ہے تو پہلے اس کو کتنا دینا پڑتا؟ 1,00,000. اب باپ نے زیادہ پر نکاح کروایا تو اب اس پر کتنا مہر لازم ہوگا؟ 1,50,000. لیکن چونکہ نکاح کروانے والا ہے باپ اور باپ کی شفقت بڑی کامل درجے کی، لہذا اس کو ولایت ہے، وہ کم یا زیادہ مہر کے اندر بھی کیا کر سکتا ہے، نکاح کروا سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَإِذَا زَوَّجَ الْأَبُ ابْنَتَهُ الصَّغِيرَةَ وَنَقَصَ مِنْ مَهْرِ مِثْلِهَا، جب نکاح کروائے اپنی باپ اپنی صغیرہ بیٹی کا اور کم کر دے اس کے مہر مثل میں سے، اب ابْنَهُ الصَّغِيرَةَ یا باپ نکاح کروائے اپنے چھوٹے بیٹے کا، وَزَادَ فِي مَهْرِ امْرَأَتِهِ اور زیادہ کر دے اس کی بیوی کے مہر میں، جاز ذلك علیہما، تو جائز ہے یہ ان پر، باپ کے لیے ایسا کرنا جائز ہے. ولا يجوز ذلك لغير الاب والجد، اور باپ اور دادا کے علاوہ کسی اور کے لیے یہ جائز نہیں ہے بھائی. سمجھ آئے؟ یعنی باپ اور دادا یہ کروانا چاہیں تو کر سکتے ہیں، کوئی اور ولی ان کے علاوہ کوئی اور ولی کروائے گا تو پھر نکاح ہی منعقد نہیں ہوگا بھائی. چلیے بس بھائی. اچھا بھائی، تو خلاصہ بحث سبق کا یہ ہوا، آپ نے پڑھا آج بھائی کہ کوئی آزاد عاقلہ بالغہ عورت اپنا نکاح خود کرنا چاہے تو خود نکاح کر سکتی ہے مولانا، چاہے ولی کو پتا ہو چاہے ولی کو پتا نہ ہو مولانا، چاہے ولی خوش ہو چاہے ولی ناراض ہو، ہر صورت میں آزاد عاقلہ بالغہ لڑکی کیا کر سکتی ہے، اپنا نکاح کر سکتی ہے بھائی، نکاح کر سکتی ہے. البتہ یہ بتلا دیا آپ کو کہ اس صورت میں کفاعت ضروری ہے، جہاں وہ نکاح کرے وہ لڑکا اس کے برابر کا ہونا چاہیے بھائی. کن کن چیزوں میں برابر کا ہونا چاہیے یہ بھی بیان ہو گیا
کہ نسب کے اندر یعنی خاندان میں برابری ہو، دینداری کے اندر، مال کے اندر اور پیشوں کے اندر کیا ہونی چاہیے؟ برابری ہونی چاہیے بھائی. اور اگر اس نے برابر والے کے ساتھ نکاح نہیں کیا، وہ لڑکا اس کے جوڑ کا نہیں ہے، تو پھر اس صورت کے اندر جوڑ کا نہیں ہے، اگر ولی ناخوش ہے تو نکاح منعقد ہی نہیں ہوگا، اور اگر ولی خوش ہے راضی ہے پھر بھی تو پھر تو ہو جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور ولی کا بتلایا آپ کو کہ کوئی صغیر یا صغیرہ ہو تو ان پر ولی ان پر ولایت حاصل ہوتی ہے بھائی، اور وہ ان کا نکاح کروا سکتے ہیں بھائی، نکاح کروا سکتے ہیں. لیکن جب یہ عاقلہ بالغہ ہو گئی بھائی، بالغہ ہو گئی تو پھر اب ولی کو ولایت حاصل نہیں، وہ زبردستی اس کا کہیں پر نکاح نہیں کروا سکتے، بلکہ اس کی اجازت ضروری ہے. کیا کریں؟ اس کی اجازت. اگر ولی اس کا کہیں نکاح کروا دیتا ہے اور یہ بالغہ ہے تو آ کر اس کو بتلاتا ہے کہ بھائی میں نے فلاں لڑکے سے جو اس سے تمہارا نکاح کروا دیا، اگر یہ خاموش رہی یا ہنسی یا بغیر آواز کے روئی تو یہ اجازت ہے، اور اگر اس نے رد کر دیا تو نکاح رد ہو گیا، مولانا نکاح منعقد ہی نہیں ہوا، تو اس کی رضامندی ضروری ہے بھائی. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.